شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں عمل آپ کو بتانے جا رہی ہوں، دولت اور عزت، پہلے عزت پھر دولت، یا پہلے دولت تو پھر عزت، کیسے حاصل کرتے ہیں؟ جن بہن بھائی یا کوئی کام کرتے ہیں، یا کوئی خاص کر بھائی لوگ، بہنوں کو تو میری کوشش یہی ہے کہ اس چیز کو چھوڑ دیں کہ آپ کی ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، عورت کی کمائی میں کبھی رزق اللہ پاک نہیں عطا فرماتے، کیونکہ عورت تو بالوں کا بھی پتہ ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو عورت کی کمائی میں کوئی اللہ پاک جو ہے رزق میں برکت نہیں ڈالتے، تو آپ اس چیز سے دور رہیں، ٹھیک ہے؟ کوشش کریں کہ جو اللہ پاک نے آپ کے لیے بہتر کیا ہے یا بہتر فرمایا ہے، وہ سب سے زیادہ زبردست ہے آپ کے لیے، ٹھیک ہے؟ تو اپنے آپ مضبوط رکھیں۔ نمبر دو، ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ جو مرد کی ذات ہے، اللہ پاک نے مرد کو شیر بنایا ہے، وہ کسی کی دھاڑ سے اور کسی خاص کر عورتوں کی یا پھر کسی باہر کی دھاڑ سے وہ نہیں ڈرتا، ٹھیک ہے؟ اللہ پاک نے اس کو اتنا مضبوط بنایا ہے، ٹھیک ہے؟ نہ کسی کے چلانے سے وہ ڈرتا ہے۔ شیر خدا تو حضرت علی سے آپ حساب لگا لیں، ٹھیک ہے؟ ان کے بہت پیارے پیارے واقعے ہیں، پھر کبھی سناؤں گی، لیکن آج عزت اور رتبے کی اور برکت اور دولت کی بات آئی، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ بے شک آپ نے عزت پانی ہے، دولت پانی ہے، رتبہ پانا ہے، حروف دعا کو بسم اللہ کے ساتھ 9 مرتبہ لکھ کر، 9 مرتبہ لکھ کر اپنے بازو پر باندھ لیں۔ اور ایک بات یاد رکھیں، یہ عمل وہ کریں جن کے نام کے حروف کے ساتھ دعا آتا ہے، جن کے نام کے حروف کے ساتھ دعا آتا ہے، اور اگر کوئی اور باندھنا چاہتا ہے تو پھر وہ 19 حروفوں کا دعا لکھے بسم اللہ کے ساتھ اور اپنے دائیں بازو پر باندھ لے، تو اللہ کے فضل و کرم سے انہیں قدم با قدم عزت و دولت اور وقار ہر چیز نصیب ہوگا۔ یقین کامل کے ساتھ کریں، اللہ پر توکل کر کے کریں، جو کرتی ہے اس کی ذات کرتی ہے، لفظوں میں، نمک میں، کھانے میں، پینے میں۔ میں کہتی ہوں دنیا کی کوئی ایسی اشیاء نہیں ہے جس میں اللہ کی رحمت نہ چھپی ہو، تو لفظ، ایک لفظ کی اتنی رحمت ہے، اتنی برکت ہے۔ ابھی میں نے آپ کو صرف دعا کے بارے میں بتایا ہے، اور یقین مانیں کہ میں اگر حروف تہجی کے بارے میں آپ کو بتانے لگ جاؤں تو میرا نہیں خیال میرا چینل 10,000 ویڈیو سے بھی زیادہ اوپر چلا جائے گا۔ اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔